السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. یقینا صفا اور مروہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہیں، اس لیے بیت اللہ کا حج و عمرہ کرنے والے پر ان کا طواف کر لینے میں بھی کوئی گناہ نہیں ہے، اور اپنی خوشی سے بھلائی کرنے والوں کا اللہ تعالیٰ قدردان ہے اور انہیں خوب جاننے والا ہے۔ ناظرین کرام، آپ کی خدمت میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 158 کی تلاوت کی گئی۔ اس میں اللہ نے صفا اور مروہ کا ذکر کیا۔ صفا اور مروہ دو پہاڑیوں کے نام ہیں، اور مکے کی مشہور پہاڑیاں ہیں، ان کا طواف کیا جاتا ہے، وہ اس سعی کو طواف بھی کہا جاتا ہے۔ بعض صحابہ ابتدا میں یہ سوچتے تھے کہ شاید یہ ضروری نہیں ہے، تو اللہ نے فرمایا کہ فلا جناح علی ان یطوف بہما، اگر ان کا طواف نہ کرے، یعنی طواف جو نہ کرنے کے بارے میں سوچتے ہیں، نہ سوچیں ایسا، بلکہ طواف کرنا چاہیے۔ اور اچھا، ایسا کیوں سوچتے تھے؟ وہاں پر بت رکھا ہوا تھا مروہ پر، تو ان کے دل میں یہ چیز آئی کہ اب طواف کعبہ ہے، شرک سے برات، تو یہ بت یہاں تھا، تو اب یہاں کیا سعی کریں گے، طواف کریں گے؟ تو اللہ نے کہا کہ نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ جاہلیت میں مشرکوں نے یہاں بت رکھا تھا، اور مروہ پر ایک بت تھا جس کا نام نائلہ تھا، جنہیں وہ جب صفا مروہ پہ پہنچتے تو مروہ پر بوسہ دیتے تھے۔ تو مسلمانوں کے ذہن میں سوال آئے کہ شاید یہ کہیں گناہ نہ ہم سے ہو جائے، ہم بھی جائیں اور طواف کریں، تو کہا کہ نہیں، اس وہم کو دور کر دو، یہ حکم اللہ کی طرف سے ہے، اس طواف اور سعی کا حکم اللہ کی طرف سے ہے، اور تم اسلام کی حالت میں تم طواف کر رہے ہو۔ اور اس کے بعد وہ بت وہاں سے ختم کر دیا گیا تھا۔ کعبہ کا جو مشرقی حصہ ہے، آپ مکہ پہنچیں گے تو کم لوگ جان پاتے ہیں کہ ادھر پورا پچھم، اتر، دکھن کدھر ہے، کیونکہ نماز پڑھنا ہے تو جو کعبہ ہے اسی کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنا ہے، تو جس کا ہوٹل جہاں ہے اس راستے سے حرم میں داخل ہوا، وہاں قبلہ تلاش کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، کعبہ جہاں سامنے ہے پڑھنا ہے، تو وہاں کم لوگ اس کی پہچان کر پاتے ہیں اور ضرورت نہیں پڑتی ہے۔ تو کعبہ کے مشرقی حصے میں جدھر کعبہ کا دروازہ ہے، جدھر مقام ابراہیم ہے، اس سمت میں یہ ہے صفا اور مروہ، اور اس کے پیچھے جو آبادی ہے وہ غزہ کہتے ہیں، اس کے پیچھے جائیں گے تو وہ قبرستان المعلہ ہے، یہ پورب میں ہے۔ باب ملک فہد سے، باب عبدالعزیز سے جب آپ نکلیں گے، شارقہ مکہ ہے یا عبدالعزیز ٹاور ہے یا مسفلہ کا علاقہ ہے شارع ابراہیم خلیل، یہ پچھم طرف ہے، مغرب کی طرف ہے، تو یہ سمتوں کو جاننا وہاں کے لحاظ سے اب ضرورت پڑے تو آدمی جانے۔ کعبہ کے مشرقی حصے میں پہاڑیاں ہیں صفا اور مروہ، پہلے انہیں جبل ابو قبیس بھی کہا جاتا تھا، آج بھی کہا جاتا ہے۔ صفا اور مروہ پر قریش نے بت رکھے تھے، تو صحابہ کرام کے اندر جو شبہ تھا اسی کے لیے کراہیت محسوس کرتے تھے طواف سے، تو اللہ نے کہا یہ اللہ کی نشانی ہے، پہاڑوں کا خالق اللہ ہے، حج اور عمرہ کرو، ان کا طواف کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ شعائر، یہ شعیرہ کی جمع ہے، یعنی اللہ رب العالمین کی نشانی، اللہ نے ان پہاڑوں کو خصوصی مقام عطا کیا ہے۔ کہنے کو تو پہاڑ ہے، دوسرے پہاڑوں کو وہ مقام نہیں جو ان کو ہے، کیونکہ اللہ نے اس نشانی کا بطور خاص ذکر کیا، اور فرمایا کہ وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، جو اللہ کے شعائر کی، اس کے احکام کی، اس کی نشانیاں جن کا عبادتوں میں ذکر کیا، ان کی تعظیم کرے گا تو یہ دلوں کا تقویٰ ہے۔ فرمایا کہ فَمَن حَجَّ الْبَيْتَ اَوْ اعْتَمَرَ، جس نے بیت اللہ کا حج یا عمرہ کیا، تو اب وہ ان کا طواف کرے، ان پہاڑیوں کی تعظیم کی جاتی ہے، اللہ نے ان کی تعظیم کا حکم دیا طواف کے ذریعہ، کہ اللہ کے کی عبادت حج اور عمرہ ان کے طواف کے بغیر مکمل نہیں ہوتی۔ یعنی کعبے کے طواف کے ساتھ صفا مروہ کی سعی کو بھی طواف کہا گیا، سعی بین الصفا والمروہ کو طواف کہا گیا ہے۔
اور کہا کہ جس نے اطاعت کا کام زیادہ کیا وہ اور بھلائی کا کام، زیادہ طواف کرو، ایک بار عمرہ کرو، دو بار کرو، ہر عمرے میں آپ کو طواف کے بعد سعی کرنا ہے، یعنی سعی بھی طواف ہے، جتنی بار حج کرو گے طواف اور سعی ہے، تو یہ بہت بڑی بھلائی کا کام ہے۔ تو اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، فوائد، کہ صفا اور مروہ کا خصوصی ذکر کیا گیا۔ اب یہی کیا کم ہے کہ ان پہاڑوں کو اللہ نے اتنی بلندی دی کہ ان کا نام قرآن میں ذکر کیا، ان کے طواف کو حج اور عمرہ کا رکن قرار دیا۔ بغیر صفا مروہ کے حج یا عمرہ ہوتا ہی نہیں۔ طواف کرنا، سعی کرنا اور عرفہ میں ٹھہرنا، اسی طرح سے طواف افاضہ، طواف حج کرنا، یہ سب حج کے ارکان ہیں۔ بغیر طواف سعی کے حج نہیں ہوگا، طواف اور سعی حج کا رکن ہے۔ نیت، احرام باندھنا، طواف کرنا، سعی کرنا، یہ عمرے کا رکن ہے، تین رکن ہے نیت کے ساتھ۔ نیت تو رکن ہے ہی، احرام، طواف اور سعی۔ بغیر احرام کے حج عمرہ نہیں، بغیر طواف کے حج اور عمرہ نہیں، بغیر سعی کے حج اور عمرہ نہیں۔ اور احرام باندھنا، طواف کرنا، سعی کرنا، طواف افاضہ کرنا اور عرفات میں ٹھہرنا، یہ پانچ چیزیں حج کا رکن ہے، بغیر ان کے حج نہیں ہوگا۔ تو کتنا مقام عطا کیا اللہ نے صفا اور مروہ کو، تو یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی، اور ان کا طواف کرنا یعنی سعی کرنا یہ اللہ سے قربت کا ایک ذریعہ ہے۔ اسی لیے جب آدمی صفا پر جاتا ہے نا، تو حکم دیا گیا کہ صفا پر کھڑے رہو، کعبے کی طرف ہاتھ اٹھا کر دعا کرو، ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ فمن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاكر عليم۔ یہ دعا وہاں پڑھنے کا حکم ہے۔ الحمد لله الذي انجز وعده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده، یہ دعا وہاں لکھی ہوئی ہے بہت موٹے حروف میں، نہیں یاد ہے تو دیکھ کر پڑھ لیجیے۔ تو ان پہاڑیوں کی عظمت سمجھ میں آتی ہے۔ حاجی اور عمرہ کرنے والوں کے لیے پہاڑوں کو کاٹ کر کے برابر کر کے ماربل لگا دیا گیا تاکہ گرے پڑے نہ۔ اگر پہاڑ اصلی شکل میں رہتا تو کتنے حادثے ہوتے آپ جانتے ہیں۔ تو صفا کے شروع میں اور مروہ کے شروع میں پہاڑ اصلی شکل میں چھوڑ دیا گیا ہے تاکہ آپ دیکھ لیں کہ یہ پہاڑی ہے، یہ پہاڑی ہے، باقی زمین کے برابر کر کے ماربل لگا دیا گیا ہے۔ دوسرا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرنا یا طواف کرنا، سعی کو طواف اور طواف کو طواف کہا گیا ہے، یہ حج کا اور عمرے کا ایک رکن ہے۔ فمن حج البیت او اعتمر، اور کوئی طواف نہیں کرے گا یا طواف کعبہ کے بعد صفا مروہ کا چکر نہیں لگائے گا، سات چکر، تو اس کا حج اور عمرہ باطل ہے۔ تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ طواف کی جس طرح پابندی ہے سات چکر کرنا، اسی طرح صفا مروہ کے سعی جس کو طواف کہا جاتا ہے، اس کے بھی سات چکر کی پابندی ہے، سات چکر اس کا، سات اس کا۔ بعض لوگ صفا سے مروہ، پھر مروہ سے صفا آ کے ایک شمار کریں گے، ایسا نہیں ہے۔ صفا سے مروہ گئے ایک ہو گیا، مروہ سے صفا آئے دوسرا ہو گیا، جن کو معلومات نہیں ہے نا وہ چودہ چکر کر لیتے ہیں۔ تو طواف اور سعی یہ اللہ کی ایک نعمت، تقرب اللہ کا ایک ذریعہ۔ اور پھر چوتھا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ نے بندوں کو اطاعت اور بھلائی کے کاموں پر ابھارا ہے، کیونکہ صفا مروہ کا چکر لگانا بہت آسان نہیں ہے، تین چار کلومیٹر کا فاصلہ ہو جاتا ہے، اور پھر پلس بھیڑ ہوتی ہے۔ تو پھر بھی کہا کہ ومن تطوع خیرن، جو فرض کے بعد نفلی طواف کرتا ہے، نفلی عمرہ کرتا ہے، تو اس میں طواف اور سعی دونوں آئے گی۔ تو نوافل ادا کرنے والے کا اللہ قدرداں ہے، اس کو ضائع نہیں کرتا۔ جب جب آپ عمرہ کریں گے، طواف کے بعد سعی کریں گے، طواف کعبہ کے بعد صفا اور مروہ کا طواف کریں گے، تو اللہ کسی کی نیکی کو نہیں ضائع کرتا ہے۔ جتنی بار آپ طواف کریں گے، سعی کریں گے، اللہ آپ کی نیکی کا قدرداں ہے، اس کا اجر دینے والا ہے۔ تو اس آیت میں جہاں بہت سارے مسائل بیان کیے گئے، وہیں ایک باطل یا شک و شبہ کو بھی دور کر دیا گیا۔ پہاڑ کی عظمت، تقرب اللہ کا ایک ذریعہ، حج اور عمرہ کا ایک رکن، اور اس کے بعد اللہ کا جو نام ہے، دو نام، فَإِنَّ اللَّهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ، شاکر اور علیم، یہ اللہ کے دونوں نام
اور اللہ کی صفت بھی ہے اور اللہ کے نام بھی ہیں۔ شکر اور علم ہمیشہ اللہ سے جڑا ہے، علم کا مالک وہی ہے، علیم بھی وہی ہے، نعمتوں کو جب دیتا ہے تو شکر بھی اسی کا ادا کرنا ہے، اور وہ شاکر یعنی قدردان ہے نعمتوں کا۔ اور بندہ جب نعمتوں پر شکر ادا کرتا ہے تو اس شکر گزاری کا بھی اللہ شاکر اور قدردان ہوتا ہے، اور ہر شکریہ تقرب اللہ کا ذریعہ ہوتا ہے، ہر عبادت تقرب اللہ کا ذریعہ ہوتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں عبادتوں کو سنت کی روشنی میں ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اسلامی شعائر اسلامی احکامات کی پابندی کی توفیق عطا فرمائے، ان کی تعظیم کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی اس آیت کی تفسیر کے بعد انشاءاللہ عنقریب آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی آیت نمبر 169 کے ساتھ، جس میں اللہ تعالیٰ نے علم کو چھپانے کی جو مذمت ہے اس کا ذکر کیا ہے۔ آپ جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے، اور آپ کی نوازش، آپ کی محبت، ہمارے ساتھ جڑے رہنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ آپ کو اپنی رحمتوں اور نعمتوں کی چھاؤں میں رکھے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔